آج ہمارے اصل اکثر معاشرے میں، اکثر لوگوں میں، بلکہ اب تو میں کہوں گا کہ شاید پیروں اور مریدوں اور اللہ اللہ کرنے والے ان میں اور علماء بھی، ایک ذہن بن گیا ہے کہ رزق صرف پیسے کا نام ہے، بس جس کے پاس پیسہ ہے اس کے پاس رزق ہے۔ بھئی رزق اکیلا پیسے کا نام نہیں ہے، آپ جو اللہ کے گھر میں بیٹھے ہیں یہ بھی رزق ہے، یہ بھی لذت ہے۔ جب آپ اللہ کا نام لیتے ہیں تو آپ کے دل میں جو نور کی کرنیں پھوٹتی ہیں، دل میں جو ٹھنڈک پہنچتی ہیں، یہ بھی رزق ہے۔ آپ جب نبی کی ذات پہ درود پڑھتے ہیں تو آپ کو دلی اطمینان نصیب ہوتا ہے، یہ بھی رزق ہے۔ آپ کی اولادیں بھی رزق ہیں، آپ کے دوست احباب بھی رزق ہیں، آپ کا اچھا اخلاق بھی رزق ہے، آپ کا یہ علم بھی رزق ہے، آپ کا تقویٰ بھی رزق ہے، یہ ساری چیزیں رزق میں شامل ہوتی ہیں۔ اکیلا یہ رزق نہیں ہے کہ بندے کے پاس پیسہ ہو، جس طرح کہ ایک بندہ تھا اس نے بڑا پیسہ اکٹھا کر لیا، بہت پیسہ اکٹھا کر لیا، اور وہ اس نے ایک پہاڑ کے اندر غار بنائی، وہاں پہ اس نے پیسے رکھ دیے، اور وہ کبھی کبھی جاتا ہوا جا کو پیسوں کو دیکھتا، سارا نئے پیسے اور رکھا تھا، جو اس کا نوکر تھا اس کو بڑا پیچھے رکھتا، اس کو پتہ نہ چل جائے۔ وہ غار کے بڑا ایک اہنی دروازہ بنایا ہوا تھا، ایک دن وہ اندر داخل ہو گیا، پیچھے دروازہ بند ہو گیا۔ اب نوکر کو پتہ ہی نہیں تھا، نوکر انتظار کرتا رہا کرتا رہا کرتا رہا، نوکر واپس چلا گیا، اب نے اس کسی کو بتایا بھی نہیں تھا۔ لوگ نوکر پہاڑیوں میں ڈھونڈتے رہے، اب وہ اندر کوئلوں سے دیواروں پہ لکھے کہ کاش یہ پیسے نہ ہوتے روٹی ہوتی، کاش یہ سونا نہ ہوتا یہ سالن ہوتا، کاش یہ فلانی چیز نہ ہوتی پانی ہوتا، اب یہ پیسہ میرے کس کام کے؟ تو میرے دوست، تیرے پاس پیسہ بڑا ہو تیرا دوست ہی کوئی نہ ہو، تیرا دوست ہی کوئی نہ ہو۔ بعض بندے بڑے امیر ہوتے ہیں، اولاد نہیں ہوتی، بعض بڑے امیر ہوتے ہیں، نبینے ہوتے ہیں، بعض بڑے امیر ہوتے ہیں، اللہ اکبر، کسی خاص مرض میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ میرے مرشد کریم کے بارگاہ میں ایک بچہ آیا، بڑا خوبصورت جوان لڑکا، اس کو ایمبولینس میں لے کے آئے، تو اس کا پھر مرشد کریم نے پوچھا کیا ہوا ہے؟ کہتا ہے جی گردے ختم ہو گئے۔ کہا میں اب تجھے کچھ چاہیے، کچھ شادی پہ دل چاہتا ہے، کوٹھی پہ دل چاہتا ہے، کسی چیز پہ؟ کہتا ہے نہیں، بس کسی چیز پہ دل نہیں چاہتا، میں کسی چیز پہ نہیں، کہتا کسی پہ دل نہیں چاہتا، اب دل یہی چاہتا ہے کہ بس مجھے صحت مل جائے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ اب اس کی نظر میں پیسے کی وقت نہیں ہے۔ ہمارے لوگ جو ہیں اکثر، یہ اب رواج چل گیا کہ پیسے کو رزق سمجھتے ہیں، کہ یہ رزق نہیں ہے کہ تیرے چہرے پہ مسکراہٹ آ جاتی ہے، یہ رزق ہے۔ کہ رزق نہیں ہے جب چھوٹا تیرا بھانجا بھتیجا دوڑ کے نرم نرم جسم کے ساتھ تیرے آنکھ میں مس ہوتا ہے، تو اس کا سر چومتا ہے، اس کا رخسار چومتا ہے، اس کے سر پہ ہاتھ رکھتا ہے، یہ رزق نہیں ہے، یہ رزق ہے۔